کراچی میں ٹیکس سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ میری کراچی کی تقریر سے اگر کسی کی دل آزاری ہوئی تو معذرت خواہ ہوں۔ میرا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا نہیں تھا، میں نے سکرٹ کے بارے میں چرچل کی بات کی مثال دی تھی۔ خواتین ہمارے معاشرے کا 50% حصہ ہیں، سوشل میڈیا پر اس بات پر ایشو بنانے کی کوشش کی گئی۔ یہ مجھے کچھ کاغذات دیے گئے، یہ نہ سمجھیے گا تقریر لکھی ہے لمبی ہے بور مت ہو جائے گا، بیکاز مجھے ہمیشہ یہ بتایا گیا ہے کہ وہ اسپیچ شوڈ بی لائک اے ویمنس سکرٹ، اٹ شوڈ ناٹ بی ٹو لانگ دیٹ ون لوزز دی انٹرسٹ اینڈ نائدر ٹو شارٹ دیٹ اٹ ڈزنٹ کور دا سبجیکٹ، سو آئی ول بی ایڈہیئرنگ ٹو دیٹ پرنسپل آف اے اسپیچ۔